بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر. بہ شیخ اقبال. ٹاٹو دس دار بوزن والو، جامعہ بھارتی ایئر فورس بیس پہ سپدن وول ڈرون حملہ بھارت اپوز فلیگ آپریشن، تاز جامعہ بھارتی ایئر فورس بیس پہ کھین دہ برہ اس ڈرون کے ذریعے حملہ ڈرامہ رچان آو، تمک تمام تر شواہد، طریقہ واردات تو خاص کر بغیر کن ثبوت ات ڈرون حملس مز پاکستان ملوث آنک الزام دن سی ثابت سپدان زامعہ بھارتی ایئر فورس بیس پہ ڈرون حملک ڈرامہ دراصل بھارت پاکستانس خلاف شروع کرنے آمت تم ہائبرڈ جنگک حص، یم کن بھارت پاکستانس واریہ کال پہ اپز الزاماتو تو پروپگنڈ سیت عالمی تو علاقائی سطحس پہ بدنام کرنے کوشش کران چھ. دفاعی تجزیہ نگارن ہن ونن چھ زی اخ چھ بھارتی ایئر فورسس نش اسرائیلک دن آمت جدید ٹیکنالوجی سیت لیس ڈرون، بیس جم ایئر فورس بیس پہ سخت حفاظتی انتظامات گوڑے کرنے آمت، یل زن سرحد اپائر پاکستان پہ یوتا دور ات ڈرون کے ذریعے حملہ کرن تہ ناممکن، لہذا جم بھارتی ایئر فورس بیس پہ حملہ بھارت پن قرستانی تو اخ اپوز فلیگ آپریشن، یمک مقصد پاکستان بے اک لٹ بدنام کرت ایف اے ٹی ایف کے ذریعے بلیک لسٹ کرن، تکیاز بھارت گو ازیک تامت پن تمام تر اثر سوخ تو وسائل استعمال کرنے باوجود پاکستانس ایف اے ٹی ایف کے ذریعے بلیک لسٹ کرنس مز بر پہ ناکام. بھارت جم بھارتی ایئر فورس بیس پہ اپوز فلیک آپریشن حملہ ڈرامہ ذریعہ پاکستان تو کشر ہز تحریک آزادی بدنام کرنک ہرگاہ یہ کھانا گوڈنک واقع چھ، بلکہ بھارتن کر ام برہ تہ اپوز فلیک آپریشن تو حملہ ڈرامہ رچوت پن ناپاک تو یش مقصد حاصل کرنچ لا حاصل کوشش، سمجھوتا ایکسپریس ریل مز دھماک، پٹھان کوٹ، اوڑی، پلوامہ تو بھارتی پارلیمنٹس پہ حملہ کرناو کن یش ڈرامن ہز اخ زیٹھ تاریخ، اور یمو اپوز حملہ ڈرامو ذریعہ بھارتن پن ناپاک تو یش منصوبن رنگ بھرت پاکستان تو کشر ہز تحریک آزادی بدنام کرنچ بے حد کوشش تہ کر. بھارت چھ ہمیشہ اپز فلیگ آپریشن تو حملہ ڈرامہ رچوت مظلوم بنت پن ناکامی ہند راہ پاکستانس کھالان رودمت. بھارتی وزیر داخلہ سند جم بھارتی ایئر فورس بیس پہ سپدن وول ڈرون حملس مز پاکستان ملوث آنک خدشہ ظاہر کرنے کس بیانس پہ پاکستان وزارت خارجہ کی طرف شدید رد عمل اظہار کران ون آمت زی بھارتک طرف پاکستانس کا قابل اعتبار ثبوت دن ورائے بھارتی وزیر داخلہ سند یہ بیان ناقابل قبول تو قابل مذمت. بھارتس مز ون اخ معمول بنیومت زی بھارتی حکمران انتخابات مز پن کامیابی تو بھارت کن اندرم مسائل نش توجہ ہٹانے باپت سرحدن پہ کشیدگی مز ہریر کرت پاکستان کارڈ استعمال کران، بھارت ہیکن اپز فلیک آپریشن تو بے بنیاد الزاماتو ذریعہ مقبوض جوم تو مز بھارتی فوج کے طرف بیوائے انسانی حقوقن ہزن پامولین تو پاکستانس مز بھارتی ایجنسین ہزن دہشت گردانہ کاروائن مز ملوث آسن نشن عالمی برادری ہند توجہ ڈالت، بلکہ پاکستان تو کشیر بناون بھارتک تمام یش تو ناپاک منصوبہ ناکام. ات سوت ازیک یہ تبصر تند دیو میں اجازت، پن تھزو خیال، خدائے سوال.